la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم گزشتہ خطبے میں میں نے احباب جماعت احمدیہ کو داعی اللہ بننے کی تلقین کی تھی. قرآن کریم نے جہاں داعی اللہ کی تعریف فرمائی ہے اس سے پہلے وہ پس منظر بھی بیان فرمایا ہے جو اس جماعت کا پس منظر ہے جس میں سے داعی اللہ نکلتے ہیں اور ان حالات پر روشنی ڈالی ہے جن حالات کے باوجود یا جن حالات کے نتیجے میں داعی اللہ پیدا ہوتے رہتے ہیں. چنانچہ جو آیات میں نے ابھی تلاوت کی ہیں ان میں اسی مضمون کو تفصیل سے بیان فرمایا گیا ہے. وہ داعی اللہ کون ہیں اور کن لوگوں میں سے نکلتے ہیں ان کے متعلق فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا. یہ وہ لوگ ہیں جو یہ اعلان کرتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے ثم استقاموا پھر اس دعوے پر استقامت اختیار کر جاتے ہیں. جہاں تک اللہ ہمارے رب کا دعویٰ ہے اس دعوے کے ساتھ بظاہر تو استقامت کی کوئی بات نظر نہیں آتی کہ کیوں اس دعوے کے اوپر
استقامت کی ضرورت پیش آئے, کیونکہ سب دنیا کا رب اللہ ہے, اور فی ذاتے ہی محض یہ دعویٰ کرنا کہ ہمارا رب اللہ ہے بظاہر دشمنیوں کو انگیخت نہیں کرتا, کوئی عقلی وجہ سمجھ نہیں آتی کہ اس دعوے کے نتیجے میں دنیا کیوں مصیبتیں برپا کرے گی ایسے لوگوں پر جن کے نتیجے میں استقامت کا سوال پیدا ہوگا. لیکن معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو رب اللہ کہنے والے لوگ ہیں, ان کا انداز عام دنیا کے رب اللہ کہنے والوں سے کچھ مختلف ہوتا ہے. ان کے اندر زیادہ سنجیدگی پائی جاتی ہے, ان کے اندر زیادہ خلوص پایا جاتا ہے, اور رب اللہ کا دعویٰ ان کے اعمال میں ایسی تبدیلیاں پیدا کر دیتا ہے کہ یہ عام دنیا سے کچھ مختلف شکلیں اختیار کر جاتے ہیں. رب اللہ کا معنی ہے اللہ ہمارا رب ہے, وہی ہے جس نے پیدا کیا, وہی ہے جو پرورش کرتا ہے, وہی ہے جو تربیت دے کر آگے بڑھاتا ہے, مربی بھی ہمارا وہی ہے اور پالنہار بھی وہی, اسی سے ہم دنیا کے رزق حاصل کرتے ہیں اور اسی سے روحانی رزق حاصل کرتے ہیں. یعنی جسمانی اور روحانی دونوں غذائیں ہمارے رب سے ہمیں ملتی ہیں اور وہ ہمیں کافی ہے, اس کے ہوتے ہوئے کسی اور رب کی ضرورت باقی نہیں. تو اس دعوے پر اگر آپ غور کریں تو ایک طرف کلیتاً انحصار اپنے رب پر یہ دعویٰ کر دیتا ہے اور دوسری طرف کلیتاً غیر اللہ سے مستغنی بھی کر دیتا ہے. ایسے لوگوں کے اوپر کئی قسم کے ابتلاء آتے ہیں جن کے نتیجے میں انہیں استقامت دکھانی پڑتی ہے. کچھ اندرونی ابتلاء ہیں اور کچھ بیرونی ابتلاء. اندرونی طور پر تو یہ قوم ایسے مشکل تربیت کے رستوں سے گزرتی ہے کہ قدم قدم پر ان سے یہ مطالبے کیے جاتے ہیں کہ تم جس رب کے پیچھے چل رہے ہو اس کے نتیجے میں تو تمہارا رزق کم کیا جائے گا اور تم مشکلات اور مصیبتوں میں مبتلا کیے جا رہے ہو. عجیب پاگل قوم ہو کہ بڑی محنت کے ساتھ اپنی حکمتوں کو استعمال کرتے ہوئے اور اپنی جسمانی طاقتوں کو استعمال کرتے ہوئے تم روپیہ کماتے ہو, اور پھر اس روپے کو از خود خدا کے نام پر خرچ کر دیتے ہو اور دعویٰ یہ ہے کہ رب اللہ, اللہ ہمارا رب ہے. اچھا اللہ تمہارا رب بنا کہ پہلے حال سے بھی بدتر ہو گئے. دنیا کمانے والے جو تمہارے بھائی بند ہیں وہ تو کمانے کے رستے بھی زیادہ رکھتے ہیں اپنے لیے اور خرچ بھی خالصتاً اپنی ذات پہ کرتے ہیں, ان کا رزق زیادہ ببرکت ہے یا تم لوگوں کا جن کی آمد کے رستے تنگ ہیں اور خرچ کے رستے زائد ہو گئے اور ایسی جگہ تم خرچ کرنے لگے جس کے نتیجے میں تمہیں کوئی ذاتی فائدہ نہیں پہنچتا؟ تو دیکھیے کتنا بڑا ابتلاء ہے. یعنی رب اللہ کہنے والوں نے جھوٹ کی کمائی کے رستے بند کر دیے اپنے اوپر, رب اللہ کہنے والوں نے رشوت کی کمائی کے رستے بند کر دیے, رب اللہ کہنے والوں نے ظلم کے ذریعے ہتھیائی ہوئی جائیدادیں حاصل کرنے کے رستے بند کر دیے, رب اللہ کہنے والوں نے تکڑی کے تول میں خرابی کر کے زیادہ آمدن پیدا کرنے کے رستے بند کر دیے, رب اللہ کہنے والوں نے چوری کے رستے بند کیے, ڈاکے کے رستے بند کیے, دھوکے کے رستے بند کیے. دنیا کے لیے کتنے ہی رزق کے رستے کشادہ ہیں اور کتنی ہی ان گنت راہیں ہیں جو ان پر کھلی ہیں, مگر رب اللہ کہنے والوں نے ان سب راہوں سے منہ موڑ لیا اور پھر خرچ کی راہوں میں ایسی راہیں تجویز کی اپنے لیے کہ وہ پاکیزہ رزق جو تنگ رستوں سے ان کو حاصل ہوتا ہے بظاہر تنگ رستوں سے, اور دنیا کے مقابل پر ان کے آمد کے وسائل بہت محدود نظر آتے ہیں, اس قلیل آمد کو بھی وہ خدا کی راہ میں خرچ کرنے لگ گئے.
اور دعویٰ کیا ہے؟ ربنا اللہ، اللہ ہمارا رازق ہے. یہ وہ اندرونی آزمائش ہے جس میں سے یہ لوگ گزرا کرتے ہیں، اور اسی کا نام استقامت ہے کہ اپنے دعوے کو سچا کر کے دکھاتے ہیں اور ہر قسم کی مصائب کو، ہر قسم کے مصائب کو آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھتے ہیں اور نہیں خوف کھاتے، اور یقین رکھتے ہیں کہ وہی رازق ہے اور اسی سے ساری برکتیں حاصل ہوتی، اور اسی کے نام پر خرچ کرنے میں ہی دراصل رزق کی برکتوں کی چابی رکھی گئی ہے. اس یقین کے ساتھ وہ استقامت اختیار کرتے ہیں. پھر ایک بیرونی ابتلا ان پر آتا ہے. باہر کی دنیا کہتی ہے، اچھا اگر تم واقعی رب کو، اپنے رب اللہ کو ہی رب سمجھ رہے ہو اور سمجھتے ہو کہ وہی تمہارے رزق کا انتظام کرتا ہے، وہی تمہیں بچاتا ہے، تو تمہاری اندرونی قربانی کافی نہیں، کچھ ہم بھی حصہ ڈالیں گے، کچھ تمہاری دکانیں ہم لوٹیں گے، کچھ تمہاری جائیدادیں ہم برباد کریں گے، کچھ جائز ورثوں سے تمہیں ہم محروم کر دیں گے، کچھ جائز ترقیات سے ہم تمہیں آری کر دیں گے اور ان کی رستوں میں روکیں کھڑی کر دیں گے، کچھ تعلیمات کے حق تم سے چھین لیں گے، اور وہ تعلیمات جو تمہارے رزق کا ذریعہ ہیں ہم حتی المقدور کوشش کریں گے کہ تم ان تعلیمات میں آگے قدم نہ بڑھا سکو. ہر قسم کی مشکلات جو رزق کے رستے میں حائل کی جا سکتی ہیں ہم تمہاری راہ میں ڈالیں گے، پھر دیکھیں گے کہ تم کس شان کے ساتھ، کس یقین کے ساتھ ربنا اللہ کہتے ہو. یہ استقامت کا دوسرا دور شروع ہو جاتا ہے، کیونکہ استقامت کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز ایسی حالت میں بھی کھڑی رہے کہ اس کی راہ میں، کھڑی رہنے کی راہ میں روکے ہوں اور اس کو ہر طرف سے دھکے پڑ رہے ہیں. یعنی ویسے تو کوئی چیز کھڑی ہو تو اس کو قامہ کہا جاتا ہے، درخت کھڑے ہیں قامہ کہیں گے آپ، انسان کھڑا ہوتا ہے وہ قامہ کی حالت میں ہوتا ہے، لیکن شدید آندھی میں بھی جو درخت قائم رہ جائے اس کو استقامہ کہیں گے. شدید زلازل میں بھی کوئی عمارت اسی شان کے ساتھ سر بلند کھڑی رہے اور سر نگو نہ کرے اس کو کہیں گے استقامہ. شدید مشکلات اور مصائب میں کوئی انسان اپنے موقف پر قائم رہے اور ایک انچ اس سے سر منہ بھی انحراف نہ کرے اس کو کہیں گے استقامہ. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر قسم کے ابتلاء پھر ان لوگوں پر عائد کیے جاتے ہیں، یعنی تقدیر خداوندی کی طرف سے ان کے امتحان لیے جاتے ہیں، اندرونی ابتلاء بھی اور بیرونی ابتلاء بھی جو حد کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم استقاموا، کوئی مصیبت، کوئی زلزلہ، کوئی قیامت ان کے پائے ثبات میں لرزش نہیں پیدا کر سکتی، کوئی چیز ان کو اس راہ سے ہٹا نہیں سکتی جس راہ پر یہ گامزن ہوتے ہیں. اور اسی لیے ان کی راہ کا نام بھی مستقیم رکھا گیا، اور مستقیم راہ پر قائم رہنے کے لیے دعا سکھائی گئی، اہدنا الصراط المستقیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بعد اہدنا الصراط المستقیم کی دعا یہ بتا رہی ہے کہ ربنا اللہ، یعنی تیری عبادت کرنا، کسی اور کی طرف منہ نہ کرنا، اس کے نتیجے میں لازماً مشکلات پیدا ہوں گی، اور اگر دعائیں نہیں کرو گے تو ان مشکلات میں ثابت قدم نہیں رہ سکو گے. بس صراط مستقیم اسی استقامت کی تشریح ہے، یا استقامت اسی صراط مستقیم کی تشریح ہے، یہ دونوں ایک دوسرے پر روشنی ڈال رہے ہیں. تو فرمایا کہ جب وہ استقامت کرتے ہیں تو ہم ان کو پہلے استقامت کا گر سکھا چکے ہوتے ہیں، اپنے زورے بازو کے ساتھ وہ مستقیم نہیں رہتے، بلکہ ہم انہیں دعائیں سکھاتے ہیں، وہ گریہ وزاری کی طرح ساتھ ہماری طرف جھکتے ہیں، اور اہدنا الصراط المستقیم کی دعا جاری رہتی ہے، اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ان کو استقامت عطا فرماتا ہے. اور جب وہ استقامت دکھاتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے؟ فرمایا تھا تنزل علیہم الملائکۃ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، بکثرت ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں،
اور یہ کہتے ہوئے نازل ہوتے ہیں لا تخافوا ولا تحزنوا, کوئی خوف نہ کرو, کوئی غم نہ کھاؤ, نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ, ہم اس دنیا میں بھی تمہارے ساتھی ہیں اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھی رہیں گے. لیکن یہ عجیب بات ہے کہ جن لوگوں کو یہ فرشتے کہتے ہیں کوئی غم نہ کھاؤ, کوئی خوف نہ کرو, غم کی وجوہات تو موجود نظر آتی ہیں وہاں اور خوف کی وجوہات بھی موجود نظر آتی ہیں, پھر کیا مطلب ہے اس پیغام کا کہ کوئی غم نہ کھاؤ اور کوئی خوف نہ کرو؟ کیونکہ استقامت خود متقاضی ہے ایسے حالات کو جس کے نتیجے میں غم بھی پیدا ہوگا اور خوف بھی پیدا ہوگا. اب اگر کسی انسان کو جس کا نقصان پہنچا ہوا ہو آپ کہہ دیں کہ غم نہ کرو, تو اس سے اس کا غم کس طرح دور ہو سکتا ہے؟ اگر خوف کے مقام پر آپ یہ اعلان کر دیں کہ خوف نہ کرو, تو اس سے خوف کس طرح ظاہر ہو سکتا ہے؟ اس لیے دیکھنا یہ ہے کہ وہ فرشتے ایسی باتیں کر کے ان کے زخموں پر نمک پاشی کر رہے ہوتے ہیں یا کوئی اور معنی رکھتا ہے یہ پیغام. لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس مضمون میں داخل ہوں, ہم واپس استقامت کی طرف لوٹتے ہیں. استقامت کے متعلق صحابہ کے نام نے جو عظیم الشان نمونے دکھائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں اور ساتھیوں نے, تاریخ اسلام ان کے واقعات سے روشن ہے اور ہمیشہ روشن رہے گی. وہ واقعات ایسی روشنائی سے لکھے گئے ہیں کہ جن کی چمک کبھی مان نہیں پڑ سکتی, اور کچھ ان کا ذکر میں نے جلسہ سالانہ کی پہلے دن کی تقریر میں کیا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ کا بڑا ہی عظیم احسان ہے کہ اس نے جماعت احمدیہ کو بھی ان درخشندہ مثالوں کی پیروی کی توفیق بخشی اور بخشتا چلا جا رہا ہے, اور ہم ایک ایسی تاریخ بنا رہے ہیں جو اس دور میں اسلام کی استقامت کی تاریخ ہے, اور یہ تاریخ بھی اتنی روشن ہے, اتنی درخشندہ ہے کہ ہزاروں سال کے بعد مستقبل کے پردے پھاڑتی ہوئی اس کی روشنی چمکا کرے گی اور آنے والی نسلیں مڑ کر دیکھیں گی اور اس سے ان کی اپنی آنکھوں کو خیرہ کیا کریں گی ان نظاروں کے ساتھ. حضرت شہزادہ عبداللطیف صاحب شہید رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی لوگوں میں سے تھے جن کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, اللہ ہمارا رب ہے یہ دعویٰ کیا اور پھر استقامت دکھائی, ایک سر منہ بھی انحراف نہیں کیا اس دعوے سے. جب آپ کو شہادت کے لیے اس مقام کی طرف لے جایا جا رہا تھا جہاں آپ کو سنسار کر کے شہید کیا جانا تھا, تو بادشاہ وقت نے کہا یا امیر کابل نے کہا کہ یہ کافی نہیں, اس کے ناک میں سوراخ کرو, اور جس طرح بیل کو ناک میں رسی ڈال کر کھینچ کر لے جایا جاتا ہے, اس قربانی کے بیل کو اسی طرح لے کے جاؤ. چنانچہ ان کے ناک میں سوراخ کیا گیا اور رسی ڈالی گئی, اور ہجوم تھا ایک جو ہنستا اور شور مچاتا اور تان و تشنیع کرتا ہوا آپ کے ساتھ چلا جا رہا تھا, اور ان کے درمیان کابل کی گلیوں سے استقامت کا شہزادہ سر اٹھائے ہوئے گزر رہا تھا, اور کوئی خوف اور کوئی بلا اس سر کو نگوں نہیں کر سکی. اس عظمت اور شان کے ساتھ وہ ان گلیوں سے گزرا ہے کہ اس کی یادیں قیامت تک وہ گلیاں بھلا نہیں سکیں گی. یہاں تک کہ جب شہزادہ صاحب شہید کو زمین میں گاڑ دیا گیا چھاتی تک, تو بادشاہ وقت نے ان کو کہا جو ان سے ہمدردی رکھتا تھا کہ اب بھی آپ انکار کر دیں, اپنی جان کا خیال کریں, اپنے اموال اور جائیدادوں کا خیال کریں اور اپنے بچوں کا خیال کریں. شہزادہ صاحب نے سر اٹھا کے کہا
کہ اے بادشاہ ایمان کے مقابل پر میری جان کیا چیز ہے، میرے مال کیا حیثیت رکھتے ہیں اور میرے بچوں کی کیا قیمت ہے؟ کچھ بھی نہیں، اس لیے تم وہی کرو جس کا تم ارادہ کر چکے ہو۔ اس پر بادشاہ وقت نے کہا کہ مجھے اجازت دو، اگر تم انکار نہیں کرنا چاہتے مجھے اجازت دو کہ میں اعلان کر دوں۔ انہوں نے کہا نہیں، میں اس کی بھی اجازت نہیں دیتا، اور جو تم نے کرنا ہے جلدی کرو۔ چنانچہ بادشاہ نے قاضی وقت سے کہا کہ پہلا پتھر تم مارو۔ قاضی وقت نے جواب دیا کہ آپ بادشاہ ہیں، آپ پہلا پتھر چلائیں۔ بادشاہ نے کہا نہیں، شریعت کے بادشاہ تو تم بنے ہوئے ہو، تمہارا حکم چل رہا ہے میرا نہیں، اس لیے پہلا پتھر بھی تم مارو۔ چنانچہ قاضی نے وہ پہلا پتھر مارا، جس کے بعد اس طرح پتھروں کی بوچھاڑ ہوئی کہ ان کے سر کے اوپر ایک ڈھیری بن گئی پتھروں کی، جس میں تمام وجود غائب ہو گیا۔ یہ وہ واقعہ ہے جس کو بعض غیروں نے بھی دیکھا اور مدتوں اس کی کسر ان کے دل میں رہی۔ چنانچہ ایک انجینئر جو انگلستان سے وہاں آیا ہوا تھا اور چیف انجینئر تھا، اس نے اپنی کتاب میں اس واقعہ کا ذکر کیا ہے اور کہتا ہے کہ اس مرد مجاہد کے چہرے پر کوئی خوف نہیں تھا، اور مرنے سے پہلے اس نے کہا کہ اے قوم، تم ایک معصوم انسان کو مار رہے ہو لیکن خدا اس کا خون تمہیں نہیں بخشے گا، اور بلائیں اور مصیبتیں تمہیں گھیر لیں گی۔ یہ آخری اعلان تھا جو صاحبزادہ صاحب شہید نے اس انگریز مصنف کے قول کے مطابق کیا، اور اس کے بعد پھر پتھراؤ شروع ہو گیا۔ پھر اسی سرزمین پر حضرت صاحبزادہ نعمت اللہ صاحب شہید آپ کی پیروی میں آئے۔ وہ جانتے تھے کہ دعوی ایمان کے نتیجے میں کیا کیا مصیبتیں انسان کو سہرنی پڑتی ہیں، کن کن مصائب کے رستوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ صاحبزادہ صاحب کی یاد ان کے ذہن اور ان کے دل میں تازہ تھی، اس کے باوجود انہوں نے وہی کیا جو اس سے پہلے ایک مرد مجاہد نے کیا تھا، اور کوئی پرواہ نہیں کی۔ قید کی حالت میں انہوں نے ایک خط لکھا، اور وہ خط کسی ذریعے سے ایک احمدی دوست تک پہنچ گیا اور محفوظ کر لیا گیا۔ اس خط میں لکھتے ہیں کہ عجیب خدا کا مجھ سے سلوک ہے کہ روزن بند ہے اور دن کے وقت بھی رات کی تاریکی ہے، مگر جوں جوں اندھیرا بڑھتا ہے میرا رب میرے دل کو روشن تر کرتا چلا جا رہا ہے، اور ایک عجیب نور کی حالت میں میرا وقت بسر ہو رہا ہے۔ ان کو جب اس قید خانے سے نکال کر حضرت صاحبزادہ شہید کے نقش قدم پر اسی طرح گلیوں میں پھرایا گیا، اور اسی طرح تان و تشنیع کی گئی اور مذاق اڑائے گئے، تو اس وقت بھی ایک گواہ تھا جو ڈیلی میل انگلستان کا نمائندہ تھا۔ اس نمائندے نے اس ذکر کو زندہ رکھتے کرنے کے لیے ایک ایسا بیان دیا جو تاریخی حیثیت رکھتا ہے، اور ڈیلی میل میں اس زمانے میں شائع کیا گیا۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے اس شخص کو دیکھا کہ جتنی زیادہ ذلت اس پر پھینکی جا رہی تھی، جتنی زیادہ اسے گالیاں دی جا رہی تھیں اور تکلیفیں دی جا رہی تھیں، وہ کابل کی گلیوں میں بابا جولا پھرتا ہوا اس عزم کے ساتھ مسکرا رہا تھا۔ ایک ایسی غیر مفتور روح تھی اس کی جو ناقابل تصویر تھی، کہ اس کا نظارہ بھلایا نہیں جا سکتا۔ اسی حالت میں اس کو اس مقام پر لے جایا گیا جہاں پتھروں کے ساتھ اس کو سنسار کرنا تھا، اور ہمارے سامنے پتھر برسے لیکن ایک اف تک اس شخص نے نہیں کی۔ ہاں، پتھراؤ سے پہلے صرف یہ درخواست تھی کہ مجھے دو نفل پڑھنے کی اجازت دی جائے، اور ان مسلمان مجاہدین کی یاد کو وہاں ان دو نفلوں کے ساتھ پھر زندہ کیا جنہوں نے تاریخ اسلام میں
آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں اسی شان کے ساتھ شہادت پائی تھی. چنانچہ کابل کی سرزمین میں انہوں نے دو نفل پڑھے اور اس کے بعد ان کو اسی طرح زمین میں گاڑ دیا گیا اور پتھراؤ کیا گیا. تاریخ احمدیت ان اس دور سے گزر رہی ہے اور بن رہی ہے اور بنتی رہے گی, اور ہمیشہ انشاءاللہ تعالی احمدی اپنے ایمان کی صداقت پر حرف نہیں آنے دیں گے. ان کی آواز ہمیشہ یہی رہے گی, اور شہزادہ عبداللطیف صاحب شہید کی ایک آواز نہیں ہوگی بلکہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں آوازیں بن کے وہ آواز گونجتی رہے گی کہ یہ زندگی کیا چیز ہے, یہ اموال کیا چیز ہیں, ان اولادوں کی کیا قیمت ہے, تم نے جو چاہنا ہے کرو اور کر گزرو, ہم اپنے ایمان پر ثابت قدم رہیں گے. یہ ہیں وہ لوگ جن کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ثم الذین ثم استقاموا. دعویٰ یہ کیا کہ ربنا اللہ, اللہ ہمارا رب ہے, کتنا پیارا دعویٰ ہے, کتنا پاکیزہ دعویٰ ہے. کوئی غصے کی وجہ نہیں ہے کہ اس دعوے کے بعد کوئی قوم ان سے نفرت کرنے لگے, ان سے حقارت کا سلوک کرے, ان کے اموال لوٹے, ان کی جانیں لے. لیکن فرماتا ہے کہ یہ ہوگا تم سے یہی, ثم استقاموا, پھر جو لوگ استقامت اختیار کریں گے ان کے ساتھ میرا بھی ایک سلوک ہوگا. تتنزل علیہم الملائکۃ, کثرت کے ساتھ ان پر فرشتے نازل ہوں گے. اللہ تخافوا ولا تحزنوا, یہ کہتے ہوئے کہ تم کوئی خوف نہ کرو اور کوئی غم نہ کھاؤ. نحنو اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, ہم اس دنیا میں بھی تمہارے ساتھی ہیں اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھی رہیں گے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ, اور تمہارے لیے اس جنت میں جس کی خوشخبری لے کر ہم آئے ہیں وہ کچھ ہے جو تمہارے دل چاہتے ہیں. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, اور وہ کچھ ہے جس کا تمہیں دعا کرتے ہو, جو تمہارا مطلوب اور مقصود ہے. جیسا کہ میں نے پہلے بیان کیا, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان لوگوں میں سے تو کچھ شہید بھی ہوئے, انہوں نے جانے دے دی, بہت سے ہیں جن کے اموال لوٹے گئے, بہت سے ہیں جن کے بچے ان کی آنکھوں کے سامنے قتل کیے گئے, بہت سے ہیں جن کی ساری عمر کی کمائیاں ان کی آنکھوں کے سامنے جلا کر خاک کر دی گئیں. پھر لا تحزنوا کا کیا مطلب ہے اور لا تخافوا کے کیا معنی؟ وہ جنت کیسی ہے جس کے فرشت جس کی خبریں فرشتے لے کر آتے ہیں اور کہتے ہیں وہ جنت شروع ہو گئی اسی دنیا میں؟ اس کے دو معنی ہیں. ایک تو, یعنی اور بھی معنی ہوں گے لیکن دو معنی ہیں جن کی طرف میں آپ کو آج توجہ دلانا چاہتا ہوں. ایک معنی تو یہ ہے کہ یہ قومی خطاب ہے اور جمع کے صیغے میں خطاب مخاطب کیا گیا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ قومی تقدیر اس طرح پر بنے گی کہ فرشتے نازل ہوں گے, انفرادی طور پر کچھ نقصان بھی پہنچیں گے, لیکن بالآخر ہر نقصان کے بعد ایسے سامان پیدا کیے جائیں گے کہ وہ پہلے سے بہت بہتر حالت میں ہوں گے. ان کے چند روپے لوٹے جائیں گے تو وہ لکھو کھا میں تبدیل ہو جائیں گے, ان کی چند جانیں ضائع ہوں گی تو لکھو کھا اور لوگ ان میں شامل ہوں گے اور ان کی اولادوں میں بھی برکت دی جائے گی. یعنی یہ ایسی قوم ہے جن کو حزن کے رستوں پر نہیں چلنا, ان کے غم پیچھے رہتے چلے جائیں گے اور خوشیاں آگے آگے دوڑیں گی ان کے, اور ان کے تمام خوف امن میں تبدیل کر دیے جایا کریں گے. ایک تو یہ معنی ہے اس کا, اور ایک یہ بھی معنی ہے کہ کچھ خدا کے ایسے بندے بھی ہوں گے ان میں سے استقامت والے کہ جن کو خدا کے رستے کے غم غم نہیں نظر آئیں گے, جن کو جب خدا کے نام پر ڈرایا جائے گا اور خدا کا نام لینے کے نتیجے میں ڈرایا جائے گا تو وہ خوف سے آزاد لوگ ہوں گے. چنانچہ یہ وہ گروہ ہے جس کے متعلق ایک دوسری جگہ فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. انہی لوگوں میں جن پر فرشتے نازل ہو کر یہ کہتے ہیں کہ غم نہ کھاؤ اور خوف نہ کرو, کچھ ایسے لوگ ہیں جن جو غم اور خوف سے پہلے سے آزاد کر دیے گئے ہیں کیونکہ اولیاء اللہ ہیں.
اور ان دونوں معنوں کے لحاظ سے جنت کی خوشخبری کی تعبیریں بھی الگ الگ کر دی گئیں. یعنی وہ لوگ جو شہید ہو رہے ہیں ان کو جب فرشتے کہتے ہیں کہ لا خوف نہ کھاؤ اور غم نہ کرو, یا غم نہ کرو اور خوف نہ کھاؤ, تو اس کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ کیا وہ تان سمجھتے ہیں اس وقت؟ ہرگز نہیں. کیونکہ خدا کی راہ میں جو کچھ وہ پیش کرنا چاہتے ہیں وہ ان کے دل کی تمنا ہوتی ہے. ما تشتہی انفسکم, ان کے لیے یہی ہوتا ہے کہ وہ خدا کی راہ میں شہید کر دیے جائیں. چنانچہ ایسے بھی اولیاء اللہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں گزرے ہیں کہ جنہوں نے دعائیں کروائی ہیں پیچھے پڑھ پڑھ کے, یا رسول اللہ دعا کریں کہ ہم شہید ہو جائیں. جنگ احد میں ایک صحابی کے متعلق آتا ہے کہ بار بار وہ دشمن پر حملہ کرتے تھے اور پھر واپس آ جاتے تھے. یہاں تک کہ انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ میرے لیے دعا کریں کہ میں واپس نہ آؤں, میں شہید ہو جاؤں. اور پھر وہ گئے اور پھر واپس نہیں لوٹے. تو ان لوگوں کی جنتیں یہ ہو جاتی ہیں خدا کی راہ میں قربانیاں دینا. یہ نہیں کہ فرشتے ان سے دھوکہ کر رہے ہوتے ہیں اور طفل تسلیاں دے رہے ہوتے ہیں, جس طرح غریب مائیں بعض دفعہ چاہتی تو ہیں کہ بچے کی خواہش پوری کریں لیکن نہیں کر سکتی. طفل تسلیاں دیتی ہیں کہ بچے کوئی بات نہیں, ابھی مل جائے گا تمہیں, پیسے آ جائیں گے, ابو گھر آ جائیں گے. لیکن خدا تو اس قسم کا نہیں ہے غریب ماں کی طرح. خدا کے فرشتے تو خالی ہاتھ نہیں ہوا کرتے. ہاں اللہ ان کے دلوں پر نظر ڈالتا ہے اور جانتا ہے کہ ان کی دل کی اصل تمنائیں ہیں کیا. بس وہ فرشتے یہ کہتے ہوئے آتے ہیں کہ یہی تو جنت تھی جس کا تم انتظار کر رہے تھے. بس یہ جنت لے کر ہم آ گئے ہیں. وہ جو مسکراہٹ ان شہداء کے چہروں پر دیکھی گئی وہ اسی جنت کی خوشخبری کی مسکراہٹ تھی. ان کے دل کی کیفیتوں کا حال دنیا والے نہیں جانتے, نہیں سمجھ سکتے, وہ ان سے بے خبر ہیں. وہ اس دنیا کے لوگ نہیں ہیں, یہ اہل بقا ہیں جو اس فانی دنیا میں بھی بقا کی جنت پا جاتے ہیں. اور ان کی دل کی کیفیت کے مطابق ان سے سلوک کیا جاتا ہے. بس وہ پہلے سے ہی غموں سے آزاد ہوتے ہیں اور خوف سے آزاد ہوتے ہیں, اور اس کے لیے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ان کے لیے کہ وہ کسی وقت بھی غم اور خوف کی حالت میں وقت گزار رہے ہیں. وہ اللہ کے ساتھ زندہ رہتے ہیں. چنانچہ جہاں تک قومی تاریخ کا تعلق ہے, ظاہر میں بھی ایک خوف جنت میں بدلتا جاتا ہے. ہر حزن کے بدلے میں اتنا عطا کیا جاتا ہے کہ اس دنیا میں بھی وہ جنت نظر آنے لگتی ہے جو قربانیوں کے بعد جنت عطا کی جایا کرتی ہے. صحابہ کی تاریخ بھی اس پر گواہ ہے رضوان اللہ علیہم. اور ہم خدا کے عاجز بندے جس دور سے گزر رہے ہیں, ہم نے بھی بارہا یہی دیکھا کہ خدا کی راہ میں ایک احمدی نے اگر چند پیسے کا نقصان برداشت کیا تو اس کو سینکڑوں روپے اس کے نتیجے میں دیے گئے. سینکڑوں کا نقصان کیا تو ہزار ہا عطا ہوئے, ہزاروں کا نقصان کیا تو لکھو خا اس کو عطا ہوئے. بس جس جماعت کو یہ ضمانت ہو کہ تمہارا ہر غم خوشی میں تبدیل کر دیا جائے گا, وہ خدا کی راہ میں کس طرح پیچھے قدم ہٹا سکتی ہے؟ جس جماعت کی تاریخ یہ گواہ ہو کہ تمہارا ہر خوف امن میں تبدیل کر دیا جائے گا, وہ کس طرح کسی خوف سے پیٹھ دکھا کر پیچھے بھاگ سکتی ہے؟ چنانچہ یہ وہ لوگ ہیں جن سے داعی اللہ پیدا ہوتے ہیں. آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مصائب کو دیکھنے والے, پھر آگے قدم بڑھانے والے, جانتے ہیں کہ ماضی ان کے لیے کیا لے کر آیا تھا, لیکن یہ بھی جانتے ہیں کہ ہر ایسے ماضی کے بعد خدا کے فرشتے ان کے لیے کیا لے کر آئے تھے. بس وہ گواہ ہوتے ہیں ان مصائب کے بھی, اور گواہ ہوتے ہیں ان جنتوں کے بھی جو ہمیشہ ان مصائب کے دور کے بعد ان کو عطا کی جاتی ہیں. تب جب وہ اللہ کی طرف بلاتے ہیں تو اللہ فرماتا ہے من احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا. دیکھو دیکھو میرے ان بندوں سے زیادہ حسین ابتدا دنیا میں کس کا ہو سکتا ہے, ان سارے ادوار سے گزرنے کے بعد یہ پھر میری طرف بلا رہے ہیں.
پہلے یہ کہا تھا کہ رب ہمارا ہے, اب کہتے ہیں کہ تم بھی اسی رب کے ہو جاؤ. یہ نتیجہ نکالتے ہیں وہ اس تجربے کے بعد. ہم تو ایسی عظیم الشان دولت کو پا چکے ہیں کہ دل پھڑک رہا ہے کہ کاش تمہیں بھی یہ دولت نصیب. اس جذبے اور اس جوش کے ساتھ وہ خدا کے دین کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جن کے متعلق ایک عرب شاعر کا شعر بڑی شان کے ساتھ جسماں ہوتا ہے. وہ کہتا ہے وَلَا يَكْشِفُ الذَّرَّا إِلَّا ابْنُ قُرَّةٍ يَرَى غَمَرَاتِ الْمَوْتِ ثُمَّ يَزُورُهَا. یہ دیکھو وہ مصائب یا وہ جگہیں جہاں موت کے تاریک مصائب ہجوم کر رہے تھے اور ان کے چہرے رات کی طرح سیاہ ہوتے ہیں, ان مصائب کو کوئی کھول نہیں سکتا مگر آزاد ماں کا بیٹا جو ان مصائب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا ہوا ان کی طرف بڑھتا ہے اور داخل ہوتا ہے اور ہر تاریکی کو نور اور روشنی میں تبدیل کر دیا کرتا ہے, ہر موت کو ایک زندگی عطا کرتا ہے. بس یہ ہیں وہ لوگ رب اللہ کہنے والے اور استقامت دکھانے والے جن پر خدا کے فرشتے نازل ہوتے ہیں, جن کی ہر تاریکی نور میں تبدیل کی جاتی ہے اور وہ پھر ہر تاریکی کے میں بسنے والے کو اسی نور کی طرف بلانے والے ہوتے ہیں, جن کا ہر غم خوشی میں تبدیل کر دیا جاتا ہے اور وہ پھر دنیا کی طرف بڑھتے ہیں کہ آؤ ہم تمہارے غم بھی اٹھائیں اور تمہارے غموں کو بھی خوشیوں میں تبدیل کریں. یہ وہی لوگ ہیں جن کو خوف ڈراتے ہیں لیکن وہ ان خوفوں سے خوف نہیں کھاتے اور پھر وہ دنیا کے خوف ہٹانے کے لیے ان دنیا کی طرف آگے بڑھتے ہیں. یہ ہیں وہ دائر اللہ جو ہمیں بننا ہوگا, کیونکہ یہ دنیا ہزار قسم کی ظلمات کا شکار ہے, ہزار خوفوں میں مبتلا ہے, ہزار حزن ہے جو سینوں کو چھلنی کیے ہوئے ہیں. اے احمدی آگے بڑھ اور ان خوفوں کو دور کر, ان اندھیروں کو روشنی میں تبدیل کر دے اور ان غموں کو راحت و اطمینان میں تبدیل کر دے, کیونکہ تیرے مقدر میں یہ لکھا گیا ہے. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا ومن یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد اللہ رحمکم اللہ, ان اللہ یامر بالعدل والإحسان وإیتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَاذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.